बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनों, आप सब कैसी हैं? आई होप कि आप सब अच्छी होंगी। तो जी आज के व्लॉग में ना एक बहुत ही मज़े की रेसिपी आपको देने लगी हूँ। वो इस वजह से क्योंकि हर घर में बच्चे जो है ना नूडल्स के बहुत शौकीन होते हैं और नूडल्स जो है ना वो बहुत खाए जाते हैं। और जैसा कि हम सब ने बाइकआउट किया हुआ है मैगी नूडल्स और जिस तरह की प्रोडक्ट का, तो नूडल जो है वो अब हम घर में बनाएंगे। जी, तो नूडल जब हम घर में बनाएंगे तो यकीन करें कि वो इतनी मज़े की रेसिपी बनी थी कि चिकन चाउमन भी उसके सामने बिल्कुल बेकार लगता है। अब घर में बनाएं और बहुत इंजॉय करेंगे इस रेसिपी को। तो जी यहाँ मैं मिक्स वेजिटेबल्स बना रही थी, और मिक्स वेजिटेबल जब भी मैं बनाती हूँ ना तो मुझे ना इसके सैंडविचेस बहुत पसंद हैं। और इस तरह मुझे लगता है कि मील भी पूरा हो जाता है और वेजिटेबल्स, सारी वेजिटेबल्स भी होती हैं, और न्यूट्रिशंस जो डाइट भी कर रहे हो या बच्चे फर्ज करें आपके अगर नहीं खा रहे वेजिटेबल्स, तो जी यहाँ मैंने ब्राउन ब्रेड के सैंडविचेस अपने लिए बना लिए थे। और बच्चों को भी मैं, अगर वो सब्जी ना खा रहे हो ना, मिक्स सब्जियां वैसे तो मोस्टली वो खा ही लेते हैं ज़्यादा, इन केस अगर वो ना खाए ना सब्जियां, और मुझे होता है कि जो अच्छी ग़िज़ाइयत है ना वो पूरी होनी चाहिए उनकी। और मैं क्या करती हूँ, फिर मैं उनको सैंडविचेस बना देती हूँ। ये एक बेस्ट ऑप्शन है, तो ये भी आप बना के बच्चों को दे सकते हैं। एक तो जी अब हम अपने नूडल्स की रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो मैं आपको इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो समझा दूं कि हमने इसमें क्या क्या चीज़ ऐड करनी है। मैंने इसमें दो अंडे तोड़े थे और सफ़ेदियां मैंने अलग कर दी हैं, और जर्दियां जो हैं वो मैंने मैदे में डाल दी हैं। 2 कप मैदे में मैंने दो जर्दियां डाली हैं, और एक फुल एग मैंने डाला है। और इसमें जाएगा जी 1 टीस्पून नमक। नमक डाल के फिर आपने इसको अच्छे तरीके से ना गूंदना है। गूंदने का जो स्टाइल है ना वो इसका बस मुश्किल है कि वो आपने बड़े एहतियात से करना है, क्योंकि ये अंडों में ही गूंदा जाएगा आटा, इसमें ना तो यानी कि मैदा जो है ना वो सिर्फ अंडों से गूंदा जाएगा। इसमें कोई पानी नहीं जाएगा, कोई दूध वगैरह नहीं जाएगा। तो इस तरह मल मल के ना आपने इसको थोड़ा सा हार्ड होगा, लेकिन आपने इसको इस तरह गूंदते जाना है। और इसको अच्छे तरीके से जब गूंदते जाएंगे तो ये आहिस्ता आहिस्ता नरम पड़ता जाएगा। और इसको हमने 10 मिनट का रेस्ट देना है गूंद के, और उसके बाद हम अपने नूडल बनाने स्टार्ट करेंगे। और फिर मैं नूडल्स बनाने का तरीका भी आपको बताती हूँ भी गूंदने के बाद, कि वो कैसे हम करेंगे और उसका बेस्ट और इजी वे कौन सा है। तो जी नूडल्स की डो जो है वो रेडी है। अब मैं इसको 10 मिनट का रेस्ट दूंगी, और उसके बाद मैंने चिकन जो है वो फ्रीज़र से निकाला हुआ था। अब वो थोड़ा सा मेल्ट हो गया था, थोड़ा सा उसका टेम्परेचर डाउन हुआ, तो मैंने कहा इसकी मैं कटिंग करके साथ साथ रख लूं। और जब तक नूडल रेडी होते हैं तो ये भी काम जो है वो बहुत ज़रूरी था। तो इस तरह मैंने चिकन को ना थोड़ा लंबी शेप में काट लिया, थोड़ा थोड़ा ना, ताकि वो नूडल्स के साथ साथ ना थोड़ा जूलियन कट में मैंने इसको कटिंग करके मैंने रख दी थी। तो जी अब मेरी जो डो है वो 10 मिनट के रेस्ट के बाद जो उसकी ये शेप आई है, तो इसको मैंने अब
تو جی جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ میں نے ایک ٹرے میں میدے کو سارا سپرنکل کر کے، تو اس کے بعد میں نے زیادہ ورک جو ہے وہ میدے سے کیا ہے. میدا جو ہے وہ آپ نے جو ہے اس کے اوپر زیادہ رکھنا ہے، تاکہ آپ کی جو ڈو ہے وہ سٹکی نہ ہو اور چپکے نہیں. تو یہ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ اس طرح روٹی کی طرح اس کو بیل کے تو اس کو ڈبل کر لیں. تو اس طرح آپ نے باریک باریک نوڈلز جو ہے نا وہ کاٹتے جانا ہے، اور ساتھ ساتھ میدا جو ہے وہ سپرنکل کرتے جانا ہے. تو ایک طریقہ تو یہ ہے. دوسرا طریقہ جو ہے نا وہ میں آپ کو دوسرے پیڑے پہ، دوسری روٹی پہ میں آپ کو بیل کے دکھاؤں گی کہ وہ ہم کیسے اور جلدی جلدی ہم فٹافٹ میں نوڈل تیار کر سکتے ہیں. تو اس کو ساتھ ساتھ میں نے اس کے جو میدا ہے وہ سپرنکل کرتے جانا ہے تاکہ وہ آپس میں جڑے نا. تو جی میں آپ کو نا جو فائنل لک ہے نا وہ آپ کو اب میں دکھاتی ہوں کہ میرے نوڈلز جو ہیں وہ کیسے بنے. یہ دیکھیں جی. اور اس کو آپ اپنی مرضی کے ساتھ باریک بھی کاٹ سکتے ہیں، اس سے بھی باریک کاٹ سکتے ہیں. مجھے یہ تھوڑا وہ چاہیے تھے چاؤمن سٹائل میں، چاہیے تھے تھوڑے چائنیز سٹائل میں، تو میں نے اس لیے یہ چیز اس طرح سے اس شیپ میں تو جی یہ تھا دوسرا طریقہ. اس میں آپ نے جو روٹی بیلی تھی اس کو آپ نے 3 سے 4 تہوں میں نا اس طرح لپیٹ دینا ہے، اور اس طرح یہ دیکھیں فٹافٹ سے نوڈل جو ہے نا، اور اب میدا جو ہے وہ ساتھ ساتھ سپرنکل کرتے جی یہاں پہ نوڈلز دیکھیں میں نے بوائل کر لیے ہیں، ان کی شیپ دیکھیں کتنے یمی لگ رہے ہیں. اور یہاں پہ میں نے چکن میں مسالے ایڈ کر کے، اس میں صرف میں نے کالی مرچ اور نمک ایڈ کیا تھا، اور سویا سوس چلی سوس ڈال کے اس کے بعد میں نے گاجر اور بند گوبھی اور کر کے، تو پھر میں نے جیسے آپ اسپیگٹی بناتے ہیں ویسے ہی آپ نے اس کی ریسیپی رکھنی ہے. ریسیپی بہت سمپل ہے. یہ دیکھیں جی. اور نوڈلز جو ہے نا وہ جب بوائل ہوں گے تو اس میں ایگ کی وجہ سے وہ نوڈل تھوڑے پھول کے آئیں گے. اب اس سے بھی باریک رکھ سکتے ہیں. تو جی یہ تھی میرے نوڈلز کی فائنل لک، اور بہت یمی بنے تھے یہ. آپ بھی ضرور یہ ریسیپی میری ٹرائی کیجئے گا، اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور فیڈ بیک دیجئے گا کہ آپ کو یہ کیسی لگی.
تو جی یہ میری آج کی ریسیپی تھی، اور ریسیپی انجوائے کی ہو تو سبسکرائب. تو جی یہ جو لاسٹ کلپ ہے یہ میں نے رات کے ٹائم شوٹ کیا تھا. رات کو میرے بیٹے کو نا اکثر ایگ سینڈوچ کی نا کریونگ ہوتی ہے، اور یہ جب اس کو ہوتی ہے نا تو میں کہتی ہوں خود بناؤ. تو ماشاءاللہ سے اب وہ خود اپنا جو سینڈوچ ہے نا وہ خود بنا لیتا ہے. اور بس بنانے کھڑا ہوا تھا تو میں نے کہا چلو میں آپ کی نا ریسیپی ریکارڈ کرتی ہوں. تو یہ میں نے اس کا تھوڑا سا شوٹ کیا تھا، اور یہ سینڈوچ پھر وہ بناتا ہے، پھر خود بھی کھاتا ہے اور سب کو تھوڑا تھوڑا ٹیسٹ کرواتا ہے. تو اس میں اس کو میں نے بولا کہ مرچیں کم رکھا کرو، اس کو گرین چلی بہت پسند ہے. اور بچوں کی ہیلتھ کے لیے اچھی تو نہیں ہے، پر پھر بھی وہ اس کو نا کیا کرتا ہے اوپر سے نا، پہلے شوق ہوتا ہے اس کو، میں بس گرین چلی والا نا سینڈوچ بنا رہا ہوں، شوق ہوتا ہے اور بعد میں کھاتا نہیں ہے. مثلا چلیز جو ہے نا وہ نکال دیتا ہے اندر سے. تو یہ اس کا سینڈوچ جو ہے نا وہ ریڈی تھا، یہ دیکھیں یہ. تو جی یہ تھا میرے بیٹے کا سینڈوچ جو کہ اس نے خود بنایا تھا. اور بیٹوں کو اس طرح تھوڑا بہت کرنا چاہیے اپنے لیے، کم از کم گھر میں اگر کوئی بندہ نہ ہو تو وہ خود اپنے لیے کچھ نہ کچھ بنا سکیں اور کھا سکیں. تو یہ میرے بیٹے نے سوس لگا کے اوپر اپنا سینڈوچ ریڈی کر لیا تھا. تو اس کے بعد میں نے ایک سائڈ پہ چولہے کی ایک سائڈ پہ میں نے ایگ بوائل کرنے رکھا تھا. ایگ جو ہے نا آج کل وہ بہت کچے، جو شیل ہے نا ایگ شیل جو ہے وہ بہت کچے ہوتے ہیں، اور انڈے جو بوائل کرنے میں بہت مسئلہ ہو رہا ہے. کیا آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہو رہا ہے؟ اگر تو بہت پتلا شیل ہے نا ایگ کا تو وہ بہت مشکل سے ہوتا ہے اور بوائل ہوتا ہے. اور یہ میرا نا 3-4 ایگ ضائع کرنے کے بعد نا یہ ایک انڈا جو ہے وہ بڑا اچھا کوک ہوا تھا، اور میں بہت خوش تھی اس پہ کہ شکر ہے چلو کوئی تو اچھی طرح پک گیا. نہیں تو انڈے جو ہے نا وہ اس میں برتن میں ڈالتے ہی، ابلے پانی میں ڈالتے ہی نا وہ ٹوٹ جاتے تھے. تو یہ ہے آج کا میرا ولاگ. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. لائک سبسکرائب شیئر لازمی کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ. اللہ